دسوں جتنے مومن آئے بیٹھن سارا کو عید غدیر مبارک ہوئے. ڈھیر سارا سفر کرنا ہے تو سرداراں دا گھر حاضر تھی گئے. قصیدہ علی بادشاہ دی شان دا تے اس تو بعد سارے غدیر دے. بابا جی 39 دن جنگ جاری رہی. سونے مدنی میٹھے مدنی پیارے مدنی تے فوجی ونجے نا مرب دی سننے نا آواز تے 120 تے پیچھا جڈاں علی بادشاہ آئن جیڑا انہاں تعارف کرائے وہ قصیدہ ہے. میں علی ہاں علی ہاں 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 میں علی ہاں بدل جسا تقدیر سجیا میں کوئیر بدل جسا تقدیر سجیا میں کوئیر بدل جسا تقدیر سجیا میں کوئیر یان سننا دی سن کے عقل میں خیبر وچ آ گیا. تھوڑا جی انہوں کا آواز فٹ کرو بھائی. آؤ بھائی دسنا چاہنا علی کتنی شانہ نہ مالک ہے. میں علی ہاں علی ہاں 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 میں علی ہاں بدل جسا تقدیر سجیا میں کو سدیا میں کویر جن سر دادی سن کے عقل میں خیبر وچ آ گیا. بھائی حق ادا کر چھوڑ حق ادا کر چھوڑ. بابا جی دسنا چاہنا 39 دن جنگ جو جاری رہی. آویں نا آواز سنے نا. آؤ بھائی شیر پڑھ کے تھوڑے کول دعا کے نا سنا بھائی. مولا تھا کو سلامت رکھے. ہوں قصیدہ پڑھوں غدیر دے حوالے نا. اچھا جی دیکھا اچھی سلوات پڑھو. اے علی مولا دا ہتھ نپ کے نبی کو میں تیری کھایا ہے. علی مولا دا ہتھ نپ کے نبی کو میں تیری کھایا ہے. علی مولا دا ہتھ نپ کے نبی کو میں نبی کو میں تے دکھایا ہے. بڑا منبر پلانا دا الا سب کو سنایا ہے. کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی حق ادا کر چڑاوے. اوے بڑا منبر پلانا دا الا سب کو سنایا ہے. بڑا منبر پلانا دا جنازے دا
بات ہے بھائی، کیا بات ہے، حق ادا کر تھوڑا بے. میں آپ بنایا نہیں خدا مالا بنایا ہے، میں آپ بنایا نہیں خدا مالا بنایا ہے، میں آپ بنایا نہیں خدا مالا بنایا ہے، میں آپ بنایا نہیں خدا مالا بنایا ہے. حق ادا کیتی بیٹھے وے، حق ادا کیتی بیٹھے وے. علی ان ولی، علی ان ولی، یا علی، یا علی. خلافت دا زمانے تے خدا جھگڑا مکایا ہے، خلافت دا زمانے تے خدا جھگڑا مکایا. شیر پڑھنے تے بھائی مومناں دے ہتھ ویکھن نوں خدا بھائی، کیا بات ہے، حق ادا کیتی بیٹھے ہو، کیا بات ہے. اوئے جڑی جاتے علی آئے اٹھا کیوں سر جھکایا ہے، جڑی جاتے علی آئے اٹھا کیوں سر جھکایا ہے، جڑی جاتے علی آئے اٹھا کیوں سر جھکایا ہے. مولا تھا کو سلامت رکھے، کیا بات ہے، تھوڑی کیا بات ہے بھائی. اگر تھوڑا دل ہوے قصیدہ ایک بیا پڑھوں، دیکھا قصیدے علی سلوات پڑھو. ٹھارہ غدیر سوا لاکھ حاجیاں کو کٹھا کر کے، سونے مدنی، میٹھے مدنی، پیارے مدنی، جیڑی گل کیتی ہے پڑھیے قصیدہ. ممبر دا جھگڑا مکائی ویندا ہاں، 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 ممبر دا جھگڑا مکائی ویندا ہاں. کیا بات ہے، آؤ بھائی دسنا چاہنا. ممبر دا جگڑا مکائی ویندا ہاں، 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 ممبر دا جگڑا مکائی ویندا ہاں. میرے بعد نہ پاوے کوئی رولا ہے، کیا بات ہے. مولا تو سلامت ممبر تو پہ مل گئی. اچھا چلو، کیا بات ہے، قصیدہ بیا پڑھو، کیا دیکھا، اچھی سلوات پڑھو 57.
بھائی اگر اچھی سلوات تے ایک جھکی سلوات چپڑو اے اج مک گئے جھگڑے سارے پچھلے لالے اج مک گئے جھگڑے سارے پگ بدی ہے در کرا رے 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 جڑا پکدا ہے حق دا لوایا ہاجیاں کو جمع کر کے سوا لکھ ہاجیاں کو جمع کر کے ہاتھ مولا علی دا دکھایا ہے نبی ہاں ہاتھ مولا علی دا دکھایا ہے نبی ہاں ہاتھ مولا علی دا دکھایا ہے نبی جڑا خون دے نبی دا اعلان ہویا ہے ول سارے تو کچھ سلیمان ہویا ہے بتا کچھ دین کیا بات آؤ بھائی شیر پڑھا یا علی او نام علی جگر کو ٹھار دیندا ہے پچھلے لالے او نام علی جگر کو ٹھار دیندا ہے علی والا نسلا سوار دیندا ہے کیا بات ہے بھائی تھوڑی کیا بات ہے نام علی جگر کو ٹھار دیندا ہے علی والا نسلا سوار دیندا ہے شیر پڑا تے تھوڑے کول دعا گنا سن مولوی تو ہی میں فتوی نہ لا واجب ہے سب تے علی دی ملا واجب ہے سب تے علی دی ملا واجب ہے سب تے علی دی ملا جتھاں وال وال کے تو سجدے کریں جتھاں وال وال کے تو سجدے کریں او میرے مولا دے آون دی جا شادی والا قصیدہ پڑھو قصیدہ ایک بھی اپنو چاہ اے قصیدہ علی بادشاہ دی شادی دا پڑھا چاہ لالے پچھلے دیکھ ہی کچی سلوات پڑھ دے ہو اے ارشان تے خوشی اج خدا اے ارشان تے خوشی اج خدا اے بات ہے بھائی کیا بات ہے سلامت رہو او بھائی ارشاں تے خوشی اج خدا اے ارشاں تے خوشی اج خدا اے
ਜਾਨ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਓਏ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਨਰ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬਨਰ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਜਿਬਰਾਈਲ ਨੇ ਵੇਲ ਗਿਣਾਈ ਜੰਨਤ ਆ ਕੇ ਸਰ ਦੀ سلامت رکھے جیندے ہو وہ قصیدہ ایک بیا پڑھو جا غدیر دیکھا اچھی سلوات پڑھو آگئی اٹھارا آگا صاحبے اچھی سلوات ہے تینہ کو آکو ایک جھکی پڑھو آگئی اٹھارا غدیرے لالے ਆ ਗਈ ਅਠਾਰਾਂ ਗਦੀਰੇ ਪੱਗ ਬਦੀ ਅੱਜ ਪਾ ਗਈ ਅਮੀਰੇ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੀ ਦਸਤਾਰ ਮਾਰ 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 ਨਾਲਾ ਹੈ ਦਰ ਦਮਾ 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 ਮਾਰ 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 ਨਾਰਾ ਹੈ ਦਰ ਦਮਾਰ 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 ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਬੁਲਵੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਬਲ ਬਣਵੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਬੁਲਵੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਬਲ ਬਣਵੇ ਸੀ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮਤ ਰੱਖੇ ਬਈ ਓਏ ਇੰਗਲ ਉਰਾਂਦੇ ਹੈ ਬੋਂਡੇ ਰਸਵੱਲੇ ਮਾਤਮੀਆਂ ਢੇਰ ਸਾਰਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਅਤੇ ਦੁਆ ਗਿਣਨੀ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਬਈ ਓਏ ਇੰਗਲ ਉਰਾਂਦੇ ਹੈ ਬੋਂਡੇ ਰਸਵੱਲੇ ਪਿਛਲੇ ਲਾਲੇ ਜਿਹਦੇ ਘਰ 'ਤੇ ਅਲਮ ਲੱਗੋ ਹੈ ਗੱਲ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਇੰਗਲੂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ ਬੌਂਡੇ ਰਸਵੱਲੇ ਸਾਕੋ ਤਾਂ ਚੈਨ ਮਿਲਦਾ ਅਲਮਾ ਤਲੇ ਸਾਕੋ ਤਾਂ ਚੈਨ ਮਿਲਦਾ ਅਲਮਾ ਤਲੇ ਸਾਕੋ ਤਾਂ ਚੈਨ ਮਿਲਦਾ ਅਲਮਾ ਤਲੇ ਸਾਕੋ ਤਾਂ ਚੈਨ ਮਿਲਦਾ ਅਲਮਾ ਤਲੇ
ساکو تا چین مل دے الما تلے ساکو تا چین مل دے الما تلے ساکو تا چین مل دے الما تلے تقریباً کوشش کرنی ہے آج خوشی دی دہاڑے نعرہ نہ مرائے مت کو بارو گیٹ سے سنے ساکوتا چین مل دے الما تلے ساکوتا چین مل دے الما تلے ساکوتا چین مل دے الما تلے جین دی مشہور زمانے تے وفائے اوتاں بی بی سیدہ دی پاک دعائے اوتاں بی بی سیدہ دی پاک دعائے اوتاں راں داوے پیر حسین درلے ساکوتا چین مل دے الما تلے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے کیا بات بے ساکو تا چین مل دے علما تلے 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 اللہ نے زیادہ سوتا لے کے جگایا عرصہ تا چڑھ کے غازی پیر بنایا عرصہ تا چڑھ کے غازی پیر بنایا دنیا وچ راتوں ادا کیویں کلے ساکو تا چین مل دے علما تلے کیا بات ہے کیا بات ہے مولا تھا کو سلام اے میں علی علی ورد کریندا ہاں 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 میں سمجھ جاندی پئی ہے علی علی ورد کریندا ہاں میں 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 علی علی چند نال ستارے لگتے نا وہ چند نال ستارے لگتے نا وہ دیدا نال نظارے لگتے نا وہ دیدا نال نظارے لگتے نا وہ تیکو تیرے بخشے تھی من ساکو پندن پیارے لگتے نا علی علی ورد کر ہر گئے جیندے لگتے مر گئے جیندے لگتے مر گئے انہاں کو پیر سکی منو جڑے ڈری کولوں ڈر گئے اپنے گھر دا رستہ بھول گئے اوئے اپنے گھر دا رستہ بھول گئے اوئے لالا مانگا ہائے سستا بھول گئے اوئے لالا مانگا ہائے سستا بھول گئے اوئے ابو جہل کو جاگ پئی ہے سر میں آلا بستا بھول گئے یہ چودہ ہے تو الہی نظام زندہ ہے یہ چودہ ہے تو الہی نظام زندہ ہے اور انہی کے نام سے خالق کا نام زندہ ہے اور انہی کے نام سے خالق کا نام زندہ ہے اور کرا کے جشن ہم بتاتے ہیں زمانے کو ہم ہیں وہ لوگ جن کا امام زندہ ہے میں خوشی نال ضد کر کے غمیر لینا ہے خوشی نال ضد کر کے غمیر لینا ہے جیڑی شہر لینا ہے نکمیر لینا ہے جیڑی شہر لینا ہے نکمیر لینا ہے نبی جے دے بچنا دی بڑا سواری اودے نال کوفہ دے کمیر لینا ہے میں علی علی ضد کر جنت وچ نہیں جا سکدا جڑا باہر میں دائن کاری ہے میں علی علی ورد کرندا ہاں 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 اوئے تو دم مومن موالی صدیقی اوئے تو دم مومن موالی صدیقی اوئے قسم خدا دی حلال صدیقی اوئے قسم خدا دی حلال صدیقی اوئے جڑا بندہ ہاتھ جا کے نعرہ میرے سی نگران دی دعا